السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، ویلکم ٹو ہولی قرآن ایجوکیشن اینڈ دس از یور ٹیچر محمد انعام۔ آج کے لیسن میں ہم پڑھنے جا رہے ہیں سورۃ الناس ورڈ بائی ورڈ وتھ تجوید۔ اور لیسن سٹارٹ کرنے سے پہلے اگر آپ نے ابھی تک اس چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجیے اور ساتھ والے بیل آئکن پر کلک کر دیجیے تاکہ اس طرح کی آنے والی تمام نئی ویڈیوز کا نوٹیفکیشن آپ کو مل سکے۔ لیسن کو سٹارٹ کرتے ہیں، آپ میرے پیچھے ورڈ بائی ورڈ ریوائز کرتے جائیے۔ بسم اللہ الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، قل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، ملك الناس، إله الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس، صدور الناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة، من الجنة، والناس، من الجنة والناس، صدق اللہ العظیم۔ آپ کا سبق مکمل ہوا، کل انشاءاللہ عزوجل ہم مزید اگلی صورتوں کی طرف چلیں گے جو کہ بہت زیادہ پڑھی جاتی ہیں، بہت زیادہ ان کا استعمال ہوتا ہے۔ مثال کے طور پہ سورہ یاسین شریف ہے، یہ لوگ بہت زیادہ پڑھتے ہیں۔ اس کے علاوہ سورہ الرحمن ہے، بہت زیادہ پڑھی جاتی ہے۔ یہ جو مین صورتیں ان کو کور کرنے کے بعد انشاءاللہ ہم سٹیپ بائی سٹیپ انشاءاللہ ساری صورتوں کو آگے پڑھتے جائیں گے، مکمل قرآن پاک کریں گے انشاءاللہ۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔